Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin Ahmaduhu wa salli ala rasulihil kareem amma ba'd Fa'a'udhu billahi min ash-shaytanir rajeem Bismillahir rahmanir raheem واتبع سبيل من اناب الي صدق الله العظيم محترم سامعين اور ناظرین اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں یہ پیغام دیا ہے انسانیت کو کہ جو میری طرف رجوع کرے اس کے راستے کی اتباع کر سکتے ہیں اور عامی آدمی جس کے پاس علم نہ ہو اس کے لئے تو کوئی چارہ کار ہی نہیں ہے کہ وہ اہل علم کے اتباع کر لیں لیکن انسانیت پر جب ہم نظر دوڑاتے ہیں اسے یہ پتہ چل رہا ہے کہ علماء فقہا محدثین خطبا صوفیہ حضرات بیانات کر رہے ہیں نصیحتیں کر رہے ہیں تقاریر اور خطبات ہو رہے ہیں اس کے باوجود انسانیت میں تبدیلی کیوں نہیں آ رہی ہے اصلاح کیوں نہیں ہو رہی ہے اس کی وجہ پہ اگر غور کریں تو تین وجہ سمجھ میں آتی ہیں پہلی وجہ یہ ہے کہ جو اعتراضات اور شبہات انسان کے اندر پیدا ہوتے رہتے ہیں وہ اعتراضات حقیقتاً روحانی امراض ہیں بیماریاں ہیں جس طریقے سے جسمانی بیماریاں ہوتے ہیں ایسے ہی روحانی امراض اور بیماریاں بھی ہوتی ہیں لیکن انسان جسمانی بیماری کو بیماری سمجھتا ہے اور اس کے علاج کے لیے انتھک کوشش کرتا ہے اپنے شہر میں علاج کراتا ہے اگر نہ ہو تو دوسرے شہر میں جاتا ہے وہاں نہ ہو سکے دوسرے ملک میں چلا جاتا ہے لیکن جب تک اس کے جسمانی بیماریوں کا علاج نہ ہو جائے وہ تھکتا نہیں ہے اس کے لیے محنتیں کرتا ہے پیسہ خرچ کرتا ہے سب کچھ کرتا ہے لیکن روحانی امراض روحانی بیماریوں کو وہ بیماری نہیں سمجھ رہا ہے اس وجہ سے اس کے علاج کی وہ کوشش نہیں کر رہا ہے ہر انسان کے اندر کچھ شبہات اور کچھ اعتراضات پیدا ہوتے رہتے ہیں اور انہی اعتراضات کا حل نہ ہونے کی وجہ سے انسان کا ایمان کمزور ہو جاتا ہے آخرت پر یقین کمزور ہو جاتا ہے قیامت اور قیامت کے بعد والے احوال پر یقین کمزور ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے اعمال میں کمی آتی ہے اعمال میں کمی آنے کی وجہ سے احوال خراب ہونے لگتے ہیں اعمال اور احوال کو درست کرنے کے لیے جو شبہات آخرت کے متعلق جو شبہات قبر اور حشر اور نشر کے متعلق انسان کے دل میں پیدا ہوں تو اس کو اہل علم کے سامنے رکھیں اور اس کا حل تلاش کریں اس کا علاج کر لیں آج مسئلہ یہ ہوا کہ لوگ اس کو ان روحانی امراض کو بیماری نہیں سمجھ رہے ہیں اس لیے اس کا علاج نہیں کر رہے ہیں یہ ہے پہلی خطا اصلاح نہ ہونے کی دوسری خطا یہ ہے کہ انسان اپنے علم پر بھروسہ کر کے بیٹھا ہے اپنے گمان پر بھروسہ کر کے بیٹھا ہے اپنی سوچ پر بھروسہ کر کے بیٹھا ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ میرا علم بالکل صحیح ہے میرا گمان بالکل صحیح ہے میرے اندر کوئی خطا ہی نہیں ہے تو میں کیوں اس کے اصلاح کرواؤں کیوں کسی عالم کے پاس جاؤں یہ دوسری خطا ہے کہ اپنے علم پر اور اپنے اوپر کامل اعتماد کر لیا ہے حالانکہ دین اور شریعت کے متعلق اہل علم پر بھروسہ کرنا چاہیے اللہ نے فرمایا فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ علم نہ ہو تو اہل علم سے تحقیق کر لیا کرو تیسری وجہ یہ ہے کہ لوگوں کے اندر اتباع کی عادت کم ہوئی ہے جب انہیں کوئی بات بتائی جاتی ہے کچھ سمجھایا جاتا ہے ہونا یہ چاہیے کہ وہ بات مان لیں اور اس پر عمل کر لیں لیکن وہ اس کے دلائل کے پیچھے بھاگتے ہیں اسرار اور رموز کے پیچھے بھاگتے ہیں حکمتیں پوچھنے لگتے ہیں اس کا مطلب یہ نہیں کہ حکمتیں اور دلائل اور اسرار اور رموز نہیں ہیں بلکہ سب کچھ موجود ہیں لیکن اس کے سمجھنے کا ہر آدمی اہل نہیں ہے اس وجہ سے دلائل حکمتیں اور اسرار اور رموز نہیں بتائے جاتے لیکن جب مسئلہ بتایا جا رہا ہے جب اس کی اصلاح کا حل بتایا جا رہا ہے تو انسان کو چاہیے کہ وہ
उस पर अमल करें और अपनी इस्लाह करवा लें। जो आदमी ये तीन काम करेंगे ज़रूर उस आदमी की इस्लाह हो जाएंगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।